اللہ تبارک تعالیٰ نے ایک جگہ ایک آیت کریمہ کے اندر بڑی پیاری بات فرمائی، فرمایا ان اللہ یامرکم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حکمتم بین الناس ان تحکموا بالعدل ان اللہ نعم ما يعظكم به. صاحب اللہ نے فرمایا کہ امانتوں کو ادا کرنے کا حکم دیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، اور دیکھو جب تم فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو، ان تحکموا عدل کے ساتھ فیصلہ کرو، ان اللہ نعم ما يعظكم به. دیکھو اللہ کتنی بہترین نصیحت کر رہا ہے، اس کا مطلب اگر کہے کہ عدل کرو تو عدل کے بارے میں حکم دے کر کے یہ کہتا کتنی بہترین نصیحت ہے یہ، تو اس کا مطلب جس چیز کی نصیحت دے رہا ہے کر رہا ہے وہ کتنی عظیم ہوگی، کتنی اچھی ہوگی. اس سے پتہ یہ چلا کہ عدل ایک بہت اچھی چیز ہے اور بہت حسین چیز ہے. اللہ تبارک و تعالی عدل کرنے کا حکم دے کر کے اس کی تعریف فرماتا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو اپنی زندگی میں لاؤ اور اس کا جو اپوزٹ ہے ظلم اس سے ہزاروں قدم دور رہو، کبھی اس کے قریب مت جاؤ.